مابوس ہونے کے 5 سال تک کیا کیا حضرت نے، کس پہ عمل کیا؟ شریعت پہ. کس شریعت پہ؟ جس ہماری ہے. اس کو بولتے کوسے سود. ٹھیک ہے جی. یہ کس نے طے کیے؟ رسول اللہ نے. اس کا پھل کیا ملا؟ یہ آئے مبارکہ دیکھیں، کہا لنوریہ من آیاتنا انہ ہو السمیع البصیر. کیوں اس کو حضرت رسول کو کیوں معراج پہ لے گئے خدا؟ کیونکہ وہ سمیع ہے. سمیع کس کو بولتے ہیں؟ سننے والے. کس کا؟ اپنے حبیب جس کو لے گیا. بصیر کیوں لے گیا اس کو؟ دیکھا اس کو. کس کو؟ اپنے محبوب کو، نبی اکرم کو. ایک تو سنا پروردگارا مجھے اپنا جیسا بنا دے، مجھے لکا اللہ عطا کر دے، مجھے عروج و معراج عطا کر دے. حال اس کا تقاضا کر رہا تھا، اس کا عمل اور کوس سعودی تقاضا کر رہا کہ یہ خدا کے سدرت المنتہا تک پہنچے، وہاں در پردہ اپنے محبوب سے ہمیشہ کی گائیڈنس لے لے. ٹھیک. یہ حال بصیر بھی دیکھا نا، اس بصیر کا جواب دیا اس کے حال کا سن کر، اور آنکھوں سے خدا نے چشمی اپنی ذات سے حضرت کا حال سنا اور اس کو لے گئے معراج پہ. یہ سب چیز مفسرین کبیر یہ تفسیر ان کی. ٹھیک ہے جی. حضرت کا اس کو لائے کے معراج جان کر اور اس کے وجود کا تقاضا سن کر اور دیکھ کر اس کو لے گئے کہاں؟ اسرا بعبدہ.